أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پیارے بچو السلام علیکم آج ہم سبق پڑھیں گے سبق کا نام ہے ہمارا وطن ہے تیسری جماعت بچوں کے لیے ہے پہلے ہم اس کے الفاظ معنی پڑھیں گے پھلواریاں پھلواری کی جمع چمن باغیچہ آنکھوں کا تارا بہت پیارا زندگی کی بہار زندگی کی رونق زندگی کی خوشی کالی گھٹا کالے بادل ہندوستان ہے ہمارا وطن محبت کی آنکھوں کا تارا وطن ہمارا وطن دل سے پیارا وطن وہ اس کے درختوں کی تیاریاں وہ پھل پھول پودے وہ پھلواریاں ہمارا وطن دل سے پیارا وطن ہوا میں درختوں کا وہ جھومنا وہ پتوں کا پھولوں کا منہ چومنا ہمارا وطن دل سے پیارا وطن وہ ساون میں کالی گھٹا کی بہار وہ برسات کی ہلکی ہلکی پھلوار ہمارا وطن دل سے پیارا وطن وہ باغوں میں کوئل وہ جنگل میں مور وہ گنگا کی لہریں وہ جمنا کا زور ہمارا وطن دل سے پیارا وطن اسی سے ہے اس زندگی کی بہار وطن کی محبت ہو یا ماں کا پیار ہمارا وطن دل سے پیارا وطن کل ہم بچوں اس سبق کے بارے میں سوالات کا جواب لکھیں گے باقی وسلام